موجود ہیں گجرات میں اور ہمارے ساتھ ایک دوست ہے جو ہمیں چرس کے فائدے بتائیں گے. جی سر. سر چرس کے دو تین ایسے نشانات ہیں کہ چرس بلڈ پریشر تھوڑا چکا ہے. ایک چرس کے دو تین سوٹے لا لو بلڈ پریشر تھوڑا لو ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ایک دوسری بھوک نہیں لگتی تھوڑا چرس والا سگریٹ پی لو تھوڑا بھوک لگے گی. ٹھیک ٹھاک بھوک لگے گی. روٹی آپ صحیح کھائیں گے. ٹھیک ہے. دوسرا آپ کو کسی دوست پہ کسی دشمن پہ چوکھا غصہ لگا ہوا ہے آپ چرس والے دو چار سگریٹے لگا لیں آپ کا غصہ تھوڑا کم ہو جائے گا. اس کے علاوہ دوسرے پھر زیادہ جو پیتے ہیں وہ نشے بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ اپنا نقصان کرتے ہیں. آپ تو زیادہ نہیں پیتے. آپ ہم زیادہ ملنے کے ہمارے بندے ہیں ملنے کے لیے. آپ کا نام کیا ہے؟ حبیب. حبیب بہت شکریہ سر آپ نے بات کی.